ارے حضرت آدم جس دن پیدا ہو گیا وہ دن تو ہو گیا یوم عید اور محمد مصطفیٰ. آقا سے پوچھا یا رسول اللہ آپ نبی کب تھے؟ حضور نے فرمایا تم کو نبی جم وآدم بین روح والجسد. آدم ابھی پیدا نہیں ہو گیا تھا وہ پہلے نبی تھا. جب خاتم النبیین جس دن پیدا ہو گیا وہ یوم عید ہوگا یا نہیں ہوگا؟ حضور کا میلاد ہو گیا. اور پھر جمعہ کے دن کے لیے کیا حکم ہے؟ خاص حکم سنے. خاص حکم حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جمعہ کے دن کیا کیا کرو؟ حضور نے فرمایا ابن ماجہ نے حدیث فرمایا جمعہ کے دن بخور جلایا کرو مسجدوں میں. جمعہ کے دن مسجدوں میں بخور. آپ کے اگربتی ہوتا ہے؟ آپ کے یہاں کیا ہوتا ہے؟ اگربتی ہوتا ہے. عرب میں بخور ہوتا ہے, ایک برتن میں مدخن میں بخور دان میں جلاتا ہے. فرمایا جمعہ کے دن مسجدوں میں بخور جلایا کرو کیونکہ حضرت آدم کی پیدائش کا دن ہے. تو گویا محفل میلاد میں اگربتیاں جلانا مصطفیٰ کی سنت سے ثابت ہو گیا. اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک آدمی مقرر کیا تھا, بخور دان اس کو دیا تھا مدخن, بخور جلا کر فرمایا تھا جب جمعہ کا دن آئے لوگ محفل میں بیٹھ جائیں اور مجھ پر درود و سلام کرنے لگے تو بخور دان لے کر ایک ایک کے پاس خوشبو لے کے جایا کرو. اور حضرت عمر کے حکم سے ایک شخص مقرر تھا ہر ایک کے پاس بخور دان لے کے جاتا تھا. تو گویا حضرت عمر اور صحابہ کرام ہر جمعہ کو محفل میلاد اور درود و سلام کا محفل مناتا تھا, بخور جلاتا تھا اور حضرت عمر کے حکم سے ایک ایک محفل کے شخص کے پاس بخور کی خوشبو بھیجتا تھا. اور پھر حضور نے کیا فرمایا جمعہ کے دن؟ آپ نے فرمایا اس جمعہ کے دن مجھ پر درود بھیجا کرو کثرت کے ساتھ. کیا بھیجا کرو؟ جمعہ کے دن درود بھیجا کرو کثرت کے ساتھ. میں درود و سلام کی حدیث کے بعد میں آؤں گا, آخر پر آؤں گا, اگر ذہن میں رکھ لو کہ جمعہ کے دن درود و سلام بھیجو اور بخور جلاؤ کیونکہ حضرت آدم کی پیدائش کا دن ہے.